وہ جب دل چاہے آپ کی تصویر ریکارڈ کر سکتا ہے, وہ جب دل چاہے آپ کی باتوں کو ریکارڈ کر سکتا ہے. آپ خود ایکسس نہیں کرتے, آپ کوئی بھی اپلیکیشن انسٹال کرتے ہیں وہ کیا پوچھتا ہے, کیمرا, کانٹیکٹ, مائک, ڈیٹا, گیلری, ایکسس دے رہے ہیں آپ. آپ کو پتہ ہے کہ آپ تو اوکے دبا دیتے ہو, بس جو بھی فری میں آ رہا بھائی لے لو, سب لے لیتا ہے. دو, میں ماں باپ کی ویڈیو دیکھ رہا تھا اور ویسٹرن ماں باپ وہاں کے, نہ ہمارے والے, ان کی ویڈیو تھی. انہوں نے جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ انکشاف کیا, کہا کہ ہماری بچی چھوٹی 7 سال کی, اس کو ٹیبلٹ یوز کرتی ہے وہ ماں باپ کا, تو کہا وہ گیم کھیل رہی تھی تو اچانک سے گیم کے درمیان میں ایڈ آتے ہیں. آپ کو بتایا تو ایڈ اتنا خطرناک تھا, بچی نے آ کے مجھے بتایا, تو میں یعنی 7 سال کی بچی اگر وہ چیز دیکھے, یعنی میں بھی بیان نہیں کر سکتا, اتنا خطرناک تھا انہوں نے بتایا. تو اس ماں نے کہا کہ میں یہ گیم کھیل کے دیکھتی ہوں کہ یہ ایڈ کیوں آتا ہے. کہا میں 45 منٹ کھیلتی رہی, وہ ایڈ نہیں آیا. پھر میرا شوہر واپس آیا, میں نے ان کو دکھایا, وہ بھی دیکھتے رہے, ایڈ نہیں آیا. تو کہہ رہا ہمیں سمجھ میں نہیں آئی, ہم نے دوبارہ بچی کو دیا, ویسی بچی نے لیا, چند سیکنڈ گزرے تھے دوبارہ وہی ایڈ آ گیا. بولا ہماری سمجھ میں نہیں آئی یہ ماجرا کیا ہے. تو پھر جو تھوڑا اسٹڈی کیا تو سمجھ میں آیا یہ اپلیکیشن تصویر دیکھ کر اشتہار چلا رہی ہے. کن خوابوں میں بیٹھے ہیں لوگ, کن خیالوں میں ہیں, دیکھ کر, یعنی شخصیت کو دیکھ کر اس کو کیسے خراب کرنا ہے, آواز کو سن کر. ابھی میں بیٹھا ہوا, کبھی کبھی مجلس پڑھ رہا ہوتا ہوں, اب موبائل خود ہی آن ہو جاتا ہے, کون, سری, ہائے, ہاؤ کین آئی ہیلپ یو, میں نے پوچھا ہی نہیں اس سے. کچھ ورڈز ایسے ہیں کہ وہ سینسیٹیو ہے, خود آن ہو جاتا ہے. یہ مذاق نہیں ہے عزیزان محترم, یہ پوری دنیا کا ڈیٹا. ہر آپ لائک کس کو کرتے ہیں, کس کو لائک کرتے ہیں, آپ کی خواہشات کیا ہیں, آپ کو پسند کیا آتا ہے, آپ کیا کھاتے ہیں, کیا پیتے ہیں, کس چیزوں کو آپ شیئر کرتے ہیں, سب آپ کی شخصیت ان کے سامنے کھلی ہوئی ہے کتاب. اسی طرح پوری قوم ان کے سامنے کھلی ہوئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں وہ چورن بیچ رہے ہیں وہ لوگ؟ انہوں نے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں جو ہر قوم کو اسٹڈی کرتے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, وہ دیکھتے ہیں فتنہ کیسے ایجاد کرنا ہے, لڑائیاں کیسے کرنی ہے, تباہ کیسے کرنا ہے, برباد کیسے کرنا ہے, اخلاقی برائی کیسے. آج جو معاشرے میں برائی ہے ہمارے, یہ جو اتنے ہمارے یہاں طلاقیں ہو جاتی ہیں, شادی ہوتی نہیں, طلاق کیوں ہو جاتی ہے, ذہن کہیں اور. متدین لوگ جو اپنے آپ کو دیندار کہتے ہیں وہ بھی اپنی خلوت میں بربادی کا شکار ہے. متدین نماز بھی پڑھتا ہے, سب کرتا ہے, لیکن اس کی ایک اور شکل ہے جسے اس کا موبائل نہ